بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل سدرا فیشن۔ السلام علیکم ویورس، کیسے ہیں آپ لوگ؟ تو ویورس، امید کرتے ہیں کہ آپ لوگ ٹھیک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے، خوشحال ہوں گے۔ ویورس، سدرا فیشن کے چینل پر بہت ہی خوبصورت ہی ایک ویڈیو اپلوڈ کی جا رہی ہے۔ اس سے پہلے بلیک کلر اور وائٹ کلر کے بیبی گرلز فروک اور ڈریسی ڈیزائن تھے، اس میں آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ریڈ کلر کے فروکس ہیں، ریڈ کلر کے بیبیز ڈریسی ڈیزائنس ہیں، بہت ہی خوبصورت ڈیزائنس ہیں۔ ویورس، آپ لوگوں کو یہ ویڈیوز بہت پسند آئے گی۔ سدرا فیشن کے چینل پر آپ کو اس طرح کی بہت خوبصورت ویڈیوز ملتی رہیں گی۔ پلے لسٹ میں آپ کو پورا ایک فولڈر مل جائے گا بیبی گرل فروک اور ڈریسی ڈیزائن سے ریلیٹڈ۔ اس میں نیٹ فیبرک بھی یوز کیا گیا ہے، پلین فیبرک بھی یوز کیا گیا ہے اور ڈفرینٹ فیبرک یوز کیا گیا ہے۔ ویورس، سدرا فیشن کے چینل کو اگر آپ سبسکرائب کر چکے ہیں تو تھینک یو سو مچ، اگر نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پر پریس کر دیں۔ تھینک